या बनी इसराइल अस्कुरू, ए बनी इसराइल याद करो, नीमती यल्लती, मेरी नेमत वो जो, अनअमतु, मैंने इनाम की, अलैकुम, तुम पर, व अन्नी, और ये कि बेशक मैंने फजलतुकुम, फजीलत दी तुम्हें, अलल आलमीन, तमाम जहान वालों पर। जी, ये अल्लाह तबारक व तआला बनी इसराइल से मुखातिब हैं। और खुसूसन जो है वो इस वक्त जो है वो ये जो मुकाम है ये मदीने के यहूदियों से नबी से अल्लाह ताला जो है वो खिताब फरमा रहे हैं। और अल्लाह ताला जो है वो बनी इसराइल को कह रहे हैं कि ए बनी इसराइल, याद करो वो वक्त जब मैंने तुम पर अपनी नेमतें तुम पर निछावर कर दी थी और तुम्हें तमाम जहानों पर फजीलत अता की थी। यानी एक वो वक्त था जब तमाम अकवाम पर बनी इसराइल की इल्म फजीलत की दाग बैठी हुई थी। यानी बनी इसराइल जो है वो अपने इल्म और अपने फजल से जो है वो सबसे सुपीरियर समझे जाते थे। और अल्लाह की ये बहुत बड़ी नेमत होती है कि इंसान जो है ना वो उसकी मुआशरे में कोई इज्जत हो। तो ये इज्जत जो है वो अल्लाह ताला ने जो है वो बनी इसराइल को दी हुई थी। और इस इज्जत देने से एक मिनट जरा, ये अपना बशकीला अपना जो है ना ये म्यूट, कैमरा ऑफ करें। चले, मैंने कर दिया। तो अब ये जो नेमत होती है ना, बेसिकली ये नेमत भी एक आजमाइश होती है। इनको नेमत मिली, इन्होंने जो है वो कुफराने नेमत किया। तकवा इख्तियार करने की बजाय जो है वो तकब्बर के रास्ते पर बैठ गए। और वो कहने लगे चूंकि हम अंबिया की औलाद हैं, अल्लाह के चहीते हैं, हम जो है वो जहन्नम में नहीं जाएंगे। और अगर हम जाएंगे भी तो चंद लम्हों के लिए। ये इनका अकीदा था। ये आगे सूरह बकरा में ही आएगा कि यहूदी ये कहा करते थे कि हमें जो है वो जहन्नम की आग नहीं छुएगी, क्योंकि हम जो है वो अंबिया की औलाद में से हैं, तो इसराइल की औलाद में से हैं। तो अल्लाह ताला ने जो है वो नेमत जो है वो इनको याद करवाई कि याद करो कि हमने तमाम जहान वालों पर जो है वो तुम्हें फजीलत दी थी। और मजीद अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, वत्तकू, और डरो। वत्तको, और तुम सब डरो, यौमन, उस दिन से, ला तजसी, नाकाम आएगी, नफ्सुन, कोई जान, अन नफ्सिन, किसी जान के, शैया, कुछ भी, वला युकबलु, और ना कबूल की जाएगी, मिनहा, उससे, शफाअतुन, कोई सिफारिश, वला युखाजु, और ना लिया जाएगा, मिनहा, उससे, अदलुन, कोई बदला, कोई मुआवजा, वला हुम, और ना वो सब, युनसारून, मदद किए जाएंगे, यानी उनकी मदद नहीं की जाएगी। देखिए, क्यामत वाले दिन जो है ना वो अजाब से निजात की चार सूरतें हैं। अजाब अगर किसी को पहुंचेगा तो उसकी चार सूरतें जो हैं वो क्यामत वाले दिन जो है वो चार सूरतें होंगी अजाब से बचने की। तो यहाँ पर जो है वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस दिन से डर जाओ जब ये चार सूरतें काम नहीं आएंगी। पहली सूरत क्या है? पहली सूरत ये है कि अजाब से कि भाई मेरा कोई गुनाहों का बोझ कोई और उठा ले। दूसरी सूरत क्या है कि भाई मेरी कोई सिफारिश कर दे। तीसरी सूरत क्या है कि मैं फिदिया दे दूं, कोई मालो मता दे दूं, और वो जो है ना मुझे कुछ छोड़ दिया जाए। और चौथी सूरत क्या है कि अल्लाह के मुकाबले में बंदा अपना कोई हामी और नासिर, कोई मददगार ले आए जो अल्लाह अल्लाह पर, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह पर फोकियत रखता हो। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस दिन से डर जाओ जब ये चार सूरतें नहीं होंगी। ला योमन ला तजदी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, कोई जान किसी जान के कोई काम नहीं आएगी। यानी पहली सूरत, यानी कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। ना बाप बेटे का, ना जी, बेटा बाप का। वला युकबल मिनहा शफा, और उस दिन किसी की सिफारिश कबूल नहीं होगी। वला युखज़ मिनहा आदलुन, और ना उस दिन किसी से फिदिया लिया जाएगा, मुआवजा लिया जाएगा कि भाई इसको, इससे मुआवजा लो और इसको छोड़ दो, इसको जहन्नम में ना फेंको, इसको जन्नत में ले जाओ। वला हुम युनसरून, और चौथी सूरत ये कि अल्लाह के मुकाबले में कोई मददगार नहीं होगा उनका। तो ये चार सूरतें अल्लाह ताला ने यहाँ पर बयान कर दी। तो याद रखिएगा कि एक और जगह पर जो है वो सूरा मेरे ख्याल है हाका में आता है। तो सिर्फ एक मिनट मुझे दें, अब अचानक मेरे जहन में ये बात आ गई है। तो सूरा हाका या सूरा मारिज में आता है। और भी ये जो है वो
جو ہے ना मुख्तलिफ सूरतों में इस तरह का बयान आता है. सो लेट मी टेक जस्ट अ मोमेंट. सूरा ये आ गई मेरे सामने. सूरा हाका में, अच्छा जी, यहाँ पर जो है सूरा मारिज में है. ये सूरा मारिज में ये बयान कुछ सुन ले जरा. देखें, दुनिया में हम जो है वो अपनी औलाद के लिए झूठ बोलते हैं. अपनी औलाद के लिए जो है वो हम हराम कमाते हैं कि हम अपनी औलाद को जो है वो पाल पोस सकें. अपने कुंबे, अपने कबीले के लिए जो है वो हमारी नाक कायम रहे, हम जो है वो उनके लिए बहुत कुछ करते हैं. क़यामत वाले दिन जो है वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वला युसअलु हमीमुन हमीमा, और कोई दोस्त किसी दोस्त से सवाल नहीं कर पाएगा. युबस्सरूनहुम, वो एक दूसरे को देख रहे होंगे. यवद्दुल मुजरिमु, और जो मुजरिम होंगे वो चाहेंगे, लो यफ्तदी मिन आदाबी यौमइज़िन बिबनी, कि फिदिये में मुजरिम लोग कहेंगे, या अल्लाह फिदिये में आज के दिन जो है अजाब से बचाव के लिए मेरा बेटा ले लो, या अल्लाह मुझे छोड़ दो. क्या ये इंसान, हम लोग कहेंगे, मैं आप, क़यामत वाले दिन, कि या अल्लाह मेरा बेटा ले लो और मुझे छोड़ दो. व साहिबतिही व अखी, या अल्लाह मेरी बीवी ले लो मुझसे, व अखी, और मेरा भाई मुझसे ले लो और मुझे छोड़ दो. व फसीलतिही अल्लती तुवी, और या अल्लाह मेरा सारा का सारा कुंबा ले लो और मुझे छोड़ दो. व मन फिल अर्दी जमीअन, और जो कुछ जमीन में है या अल्लाह वो सब ले लें. सुम्मा युनजी, बस मुझे निजात दे दें. तो ये उस दिन ये काम नहीं आएंगी चीजें, याद रखिएगा. जिस औलाद के लिए हम जो है वो गुनाहगार होते हैं, उस औलाद को हम जो है वो फिदिये के तौर पर जो है वो आगे करेंगे. जिस बीवी के लिए हम जो है वो गुनाहगार होते हैं, उस बीवी को कहेंगे कि या अल्लाह यार मेरी बीवी ले लो. बीवी से मुराद यहाँ स्पाउस है, यानी खावन, खावन ले लो, बीवी ले लो, या अल्लाह मुझे छोड़ दें बस. तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये चीजें काम नहीं आएंगी. अच्छा, अब यहाँ पर जो है वो सिफारिश पर तकिया करना निरी बेवकूफ़ी है. अमूमन जो है वो उर्फ आम में जो है वो हमारे मौलवी हज़रात ये बताते हैं कि भाई नबी अलैहिस्सलाम ने जो है वो हमारी सिफारिश करनी है. नो डाउट इसमें सिफारिश जो है वो करनी है. ना सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो बाकी अंबिया ने भी करनी है और सालिहीन ने भी करनी है गुनाहगारों के लिए सिफारिश. लेकिन सिफारिश की शराइत इतनी जो है वो सख्त होंगी ना कि सिर्फ ये सोच के बंदा आराम से जमीन दुनिया पर बैठ जाए कि भाई मेरी तो सिफारिश होनी है, तो ये बेवकूफ़ी है, याद रखिएगा. यानी दोबारा मेरी बात सुन लें कि अगर हम जो है वो सिर्फ सिफारिश पर तकिया कर लें, यानी सिर्फ ये सोच के जमीन दुनिया पर कोई काम ना करें कि भाई हमारी तो सिफारिश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर देनी है, या हमने अपने बेटे को हाफिज कुरान, आमुल कुरान बना दिया है, साहिब कुरान बना दिया, उसने हमारी सिफारिश कर दी है, तो ये सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ी के अलावा और कुछ नहीं है. उसकी रीज़न ये है कि सिफारिश की शराइत बड़ी कड़ी हैं. मसलन सिफारिश वही करेगा जिसे अल्लाह ताला इजाजत देंगे, हर कोई सिफारिश नहीं करेगा. ठीक है मामू, यहाँ मैं पूछना चाहूंगी, जिससे जो औलाद किसी की फौत हो जाती है वो कहते हैं ना ये हमें जन्नत में ले जाएगी, जी बिल्कुल. और एक ये है, और एक जो एबनॉर्मल जिस तरह बच्चे होते हैं जी उनका भी यही कहते हैं, हाँ ये जी, भी है. सुनने में यही आता है. बहरहाल जिसकी औलाद जो है वो बलूगत से पहले फौत हो जाती है, वो वालिदैन के लिए जो है वो सिफारिश करेगी, लेकिन कब करेगी? जब अल्लाह चाहेंगे. तो जिसके हक में अल्लाह चाहेंगे उसी के हक में सिफारिश होगी, याद रखिएगा. औलाद भी उसी के हक में सिफारिश करेगी. ठीक है. और सिफारिश वही करेगा जिसको अल्लाह ताला इजाजत देंगे, और सिर्फ उतनी ही कर सकेगा जितनी अल्लाह ताला की मर्जी होगी, और सिर्फ उसी गुनाह के मुतालिक सिफारिश करेगा जिस गुनाह के मुतालिक अल्लाह ताला हुक्म देंगे कि भाई इस गुनाह के मुतालिक सिफारिश करो, जिसकी तरफ, यानी जो अल्लाह का हुक्म होगा, और सिर्फ उसी शख्स के हक में कर सकेगा जिसके हक में सिफारिश करना मंजूर होगी. ये तो नहीं होगा ना, देखें कि एक बंदा सिफारिश करेगा क़यामत वाले दिन की, अल्लाह फलां बंदे को माफ कर दे, तो अब अल्लाह ताला का इज़्न अगर होगा कि मैंने इसको माफ करना है, तो वो शख्स बोलेगा.
یعنی ایسا نہیں ہے نا کہ انسان گناہ کرتا رہے کہ میری تو اولاد نے میری سفارش کر ہی دینی ہے. ہاں ایسا کچھ نہیں ہے. ایسا کچھ نہیں ہے کہ بھئی میں گناہ کرتا رہوں میری اولاد نے میری سفارش کر دینی ہے. میرا ایک بیٹا یا بچہ ہے نارمل ہے اس نے سفارش کر دینی ہے, حافظ قرآن ہے, عامل قرآن ہے, اس نے سفارش کر دینی ہے. یہ چیزیں یہ دیز آر دا شارٹ کٹس. ٹھیک ہے, تو یہ وہ عرف عام میں وہ آپ نے وہ مووی بھی ایک دیکھی ہوگی پی کے, یہ رانگ نمبر ہے. تو یہ رانگ نمبر ہے, اس کو ڈائل نہیں کرنا ہم نے. ٹھیک ہے, جو کریکٹ نمبر ہے, جو رائٹ نمبر ہے, وہ یہی ہے کہ ہم نے اپنی طرف سے جو ہے وہ اعمال میں کسر نہیں چھوڑنی. باقی انسان ہے, بندہ بشر ہے, غلطی کمی کوتاہی جو ہے وہ ہر انسان میں ہوتی ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ سے اچھی امید لگا کے رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنا فضل کرے گا, اللہ راضی ہو جائے گا تو بیڑے ہمارے پار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ العزیز. تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیے گا پلیز. اور دوسری بات یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے, لیکن سورہ فرقان میں ایک جگہ پر آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہمارے خلاف استغاثہ بھی دائر کریں گے. یعنی ہمارے خلاف اللہ تعالیٰ مقدمہ دائر کریں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, اور کہیں گے کہ یا اللہ یہ میری امت ہے جس نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. اس وقت کیا بنے گی؟ دیکھیں, اگر کوئی شخص بڑا خوشی خوشی جائے اور اس کو پتا ہو کہ بھئی میری وہاں سفارش ہونی ہے, اور بندہ دروازہ کھولے اور تھپڑ منہ پر جو ہے وہ مار دیا جائے, تو کیا حالت ہوگی ہماری اس وقت؟ تو یہ تھپڑ نہیں تو اور کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہماری سفارش کرنے کے بجائے ہمارے خلاف مقدمہ دائر کریں گے کہ یا اللہ یہ لوگ ہیں, یہ میری امت کے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. سورہ فرقان کی آیت ہے, یاد رکھیے گا, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ ان ٹچ رہیں, اللہ نماز قائم کریں, اللہ کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے, اللہ کے ذکر کو یاد کرنے کے لیے نماز قائم کریں, نماز پڑھیں, تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ بھئی میں نے نماز پڑھی ہے. ہمیں تو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے جو ہے وہ 4 رکعت پڑھی ہے کہ 3 رکعت پڑھی ہے. اور بعض کا تو ایون اس طرح فیل ہوتا ہے کہ نماز پڑھ کے فارغ ہوتے ہیں, بندہ سوچ میں پڑھ دیتا ہے پتہ نہیں میں نے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی. تو یہ تھوڑا سا نا اس کو تھوڑا سا سٹیمولائز کریں. ٹھیک ہے, اور دوسری بات یہ کہ یہ جو واٹس ایپ سٹیٹس ہے نا, ان سے جو ہے نا وہ بچیں. میں نے دیکھا ہے کئی میرے ریلیٹیوز اپنے, ان کے میں واٹس ایپ سٹیٹس دیکھتا ہوں, گانے لگے ہوتے ہیں. یعنی یہ وہ گناہ ہے جو بے لذت گناہ ہے, جس کی لذت ہمیں نہیں مل رہی, لذت کوئی اور لے کے جا رہا ہے لیکن گناہ ہمیں مل رہا ہے. تو ان چیزوں سے بچیں. ٹھیک ہے, اگر اپنے گھروں میں خیر و برکت چاہتے ہیں, اور یہ بھی ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, یہ قرآن پاک پڑھنا یہ صرف خیر و برکت کے لیے نہیں ہے. قرآن پاک جو ہم پڑھ رہے ہیں نا یہ عمل کے لیے ہے, ہم نے اس پر عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اگلی آیت کی طرف موو کرتے ہیں. اچھا, اب اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ اپنی نعمتوں کو یاد کروا رہے ہیں. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ, اور یاد کرو جب, وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ, اور جب نجات دی ہم نے تمہیں, من آل فرعون, آل فرعون سے, یسومونکم, وہ پہنچاتے تھے تمہیں, سوء العذابی, برا عذاب, یذبحون, وہ ذبح کرتے تھے, ابناءکم, تمہارے بیٹوں کو, ویستحیون نساءکم, اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو. اچھا یہ جو ہے وہ جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آل فرعون سے ہم نے نجات دی تھی, اور وہ آل فرعون کیا کام کرتی تھی, وہ برا عذاب دیتی تھی تم لوگوں کو. بنی اسرائیل سے مخاطب ہیں, وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتی تھی, اور تمہاری عورتوں کو جو ہے وہ زندہ چھوڑ دیا کرتے تھے, عورتوں کو زندہ چھوڑ کے باندی بنا لیتے تھے, غلام بنا لیتے تھے. تو یہ سوء العذاب کیوں چکھا رہے تھے وہ آل فرعون جو ہے وہ بنی اسرائیل پر عذاب کیوں ان کو دے رہے تھے, بیٹوں کو کیوں جو ہے وہ قتل کر رہے تھے؟ کیونکہ سر ان کو پتا تھا فرعون کو کہ ایک جو بچہ پیدا ہوگا جو اس کی سلطنت کو الٹ دے گا, جی تو وہ ایسے اس ہی, خوف سے سب بچوں کو جی ایسی ہے باجی, اسی ایسی ہے. فرعون نے جو ہے وہ خواب دیکھا تھا, تو نجومیہ نے اس کی تعبیر یہ بتائی تھی کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تمہاری سلطنت کو جو ہے وہ تہس نہس کر دے گا. اس نے کہا اچھا, ہم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, نپ دا ایول ایٹ دا بڈ, کہ ہم جو ہے وہ بچہ پیدا جب ہوگا ہم اسی وقت اس کو قتل کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ دیکھیں ڈنکی کی چوٹ پر موسیٰ علیہ السلام کو بچایا, اور نہ صرف بچایا بلکہ فرعون کے منہ پر جوتا بھی مارا, کہ اسی کے محل پر جو ہے اسی کے محل میں فرعون کی پرورش ہونے لگی, موسیٰ کی جو ہے وہ پرورش ہونے لگی. فرعون تو خیر وہ پرورش شدہ ہی تھا بیچارہ. اور دوسری یہ بات یہ کہ من آل فرعون, آل فرعون سے مراد جو ہے وہ فرعون کے پیروکار, یاد رکھیے گا, فرعون کے پیروکار ہیں آل فرعون, یعنی جو فرعون کے فالوور تھے. اسی طرح جو ہے وہ اس آیت سے کچھ جو ہے وہ علماء استدلال یہ بھی کرتے ہیں
کہ ہم جب درود شریف پڑھتے ہیں نا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، کہ اے اللہ، اے میرے الہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. تو آل میں جو ہے وہ اہل بیت بھی آ جاتے ہیں اور آل میں ہم لوگ بھی آ جاتے ہیں. اصل میں ہم جب درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، نہ صرف ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے لیے بھی دعا کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں، ہم آل محمد بھی ہیں، یاد رکھیے گا. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اور اس میں جو ہے وہ ایک بہت بڑی آزمائش تھی تمہارے لیے، تمہارے رب کی طرف سے، ایک آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی. تو ظاہر سی بات ہے یہ بڑی آزمائش تو تھی، اور کیونکہ بیٹوں کو ذبح کر دیا جائے کسی ماں باپ کے سامنے، اور بچیوں کو باندی بنا لیا جائے، تو اس سے بڑی آزمائش کیا ہو سکتی ہے. اور اب دوسرا جو ہے وہ فضیلت جو اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے بنی اسرائیل کو، یہ اللہ تعالیٰ اپنی فضیلتیں بیان کر رہے ہیں. وَإِذْ فَرَقْنَا، وَإِذْ فَرَقْنَا، اور جب ہم نے پھاڑا، بِكُمُ الْبَحْرَ، تمہاری وجہ سے سمندر کو، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پھر نجات دی ہم نے تمہیں، وَأَغْرَقْنَا، اور غرق کیا ہم نے، آلَ فرعون، آل فرعون کو، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم سب دیکھ رہے تھے. یعنی یہ ایک اور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اپنا جو ہے وہ انعام یاد کروایا، کہ جو ہے وہ بنی اسرائیل سے نجات اس طرح دی کہ تمہارے سامنے ہم نے سمندر کو پھاڑ دیا، اور آل فرعون جو ہے اس میں غرق ہو گئے، اور تم سب یہ دیکھ رہے تھے، اور یہ عین الیقین تھا ان کا، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ راہ راست سے بھٹک گئے. تو ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ اگر مکہ، قریش مکہ کے سامنے اگر قرآن اللہ تعالیٰ آسمان سے زمین پر اتارتے نا فزیکلی، تو قریش مکہ کہتے ہیں کہ یہ تو جادو ہے. یعنی انسان اتنا جو ہے وہ گیا گزرا ہے کہ اس کو جو ہے وہ باتوں کا یقین ہی نہیں آتا. اب جو ہے وہ بنی اسرائیل کے سامنے جو ہے وہ سمندر پھٹا، اور پھر آل فرعون جو ہے وہ غرق ہو گئی، تو اس کے بعد بھی ان کی کرتوتیں دیکھ لیں کیسی کی کیسی تھی. تو اینی ہاؤ نیکسٹ ہمارا جو ہے وہ وَإِذْ وَعَدْنَا، اور جب وعدہ کیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے، 40 لیلۃ، 40 راتوں کا، ثم اتخذتم العجل، پھر بنا لیا تم نے بچڑے کو، من بعدہ، اس کے بعد، وانتم، اور تم سب ظالمون، ظلم کر رہے تھے. اچھا، یہ جو نا بنی اسرائیل جو ہے وہ فرعونیوں کے ساتھ رہتے تھے، اور فرعونیوں نے جو ہے وہ بنی اسرائیل کو غلام بنا کے رکھا ہوا تھا، اور جو فرعونی جو تھے نا، کپتی جن کو بولا جاتا ہے، وہ گائے کی پرستش بھی کیا کرتے تھے. تو اب جو غلام قوم ہوتی ہے نا، ہمیشہ اپنے جو حاکم قوم ہوتی ہے نا اس کی طرف انکلائنڈ ہوتی ہے، یاد رکھیے گا. جیسے ہم آزاد بھی ہو چکے ہیں، ہم آزاد بھی ہو چکے ہیں، اور ابھی تک انگلش ہمارے سروں پر جو ہے وہ لٹک رہی ہے. ہم آزاد بھی ہو چکے ہیں، ہمارا جو ہے وہ تعزیرات ہند کا قانون جو ہے وہ چل رہا ہے، یہاں پر عدالتوں میں جو ہے وہ سودی نظام چل رہا ہے، بینکوں میں سودی نظام چل رہا ہے، عدالتوں میں جو ہے وہ سارے وہی احکامات چل رہے ہیں جو انگریز چھوڑ کے گئے تھے، کیونکہ ابھی تک ہم نے آزادی اصل میں حاصل نہیں کی. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کو یہ آزاد ہو کے جب ایک جزیرہ نما سینا میں چلے گئے، تو اللہ تعالیٰ نے 40 راتوں کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا. اور کیوں؟ تاکہ احکامات دیے جا سکیں کہ بھئی زندگی آگے کیسی گزارنی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام، بنی اسرائیل ایسی قوم ہے جس پر 40 راتوں میں جو ہے وہ احکامات نازل ہوئے. اور ہماری یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اس پر احکامات کتنے عرصے میں نازل ہوئے؟ 23 سال میں سر. 23 ایئرس، یعنی پورا قرآن پاک جو ہے وہ 23 سال کی مدت میں جو ہے وہ نازل ہوا ہے. تو دیکھیں اس میں کتنے واضح اور کھلے بیانات ہوں گے. ان پر تو صرف 40 راتوں پہ جو ہے وہ احکامات نازل ہوئے. تو پیچھے سے وہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ احکامات لینے گئے، تو پیچھے سے جو ہے انہوں نے گائے کا بچڑا بنا لیا، اور جو ہے وہ اس کی پرستی شروع کر دی. اور بچڑا بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ کس نے بنایا تھا؟ وہ سامری نے بنایا تھا، اور یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ طٰہٰ میں ڈیٹیل سے. تو اب وہ جب وہ بچڑا بن گیا تو اللہ تعالیٰ ہمارے وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، تم ظلم کرنے والے تھے. ہمارے پاس جو ہے وہ تھوڑا سا ٹائم رہ گیا. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ہم نے تم کو معاف کر دیا اس سے. ٹھیک ہے،
من बाद ज़ालिका, इसके बाद लअल्लकुम तशकुरून, शायद कि तुम जो है वो शुक्र गुजार बन सको। ठीक है, ये 52 तक ही रहने देते हैं, तो आगे इंशाल्लाह जो है वो 52 से ऑनवर्ड जो है वो आगे इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीक में, क्योंकि क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं। वी हैव लेस देन 1 मिनट। ठीक है जी, तो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी। अब सारी बहनें जो है वो अपने अपने हस्बैंड के आईडी कार्ड नंबर जो है वो मुझे टेक्स्ट कर दें प्लीज। सर सबसे पहले सर अब बड़ी बहन से ले। नहीं, सबसे पहले आपसे क्यों ना लूं मैं? नहीं अब बड़ी बहन से बड़ी लेंगी तो बहन मैं की और दूंगी। बहुत हो